इस न्यूज को पेश करने में ताउन किया है अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स ने। उम्रे का रूहानी और मुतबर्रिक सफर का आगाज हो तो सिर्फ अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स की रहनुमाई में। उम्रा पैसों से नहीं बल्कि नसीब से होता है। अगर आप उम्रे की सादत हासिल करना चाहते हैं तो आपके लिए अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स की जानिब से मुतअद्दिद काफिलों का किया गया है एहतमाम। पहला काफिला होगा 20 अगस्त को रवाना, जिसकी वापसी होगी 3 सितंबर। दूसरा काफिला 4 सितंबर ता 18 सितंबर। तीसरा काफिला होगा रवाना 20 सितंबर को। मायूसी से बचने के लिए अपने पैकेज को बुक करवा लें। उम्रे के तमाम अराकीन मुकम्मल करने और तमाम ज़ियारात का आरामदा सफ़र सिर्फ और सिर्फ अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स के साथ। सफ़र आपका, रहनुमाई हमारी। अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स। पैगाम टीवी हैदराबाद दक्कन के इस मुनफरिद प्रोग्राम आवाज़े दक्कन की आज 7वीं सीरीज़ है। 77वें जश्न यौम आज़ादी की मुनासिबत से आज हम दक्कन और दक्कनियात से ज़रा हट कर जिद्दोजहद आज़ादी से ताहाल मुल्क अज़ीज़ हिंदुस्तान को दरपेश मसाइल और इसके हल से मुताल्लिक़ ज़िक्र करेंगे। अक्सर ये कहा जाता है कि जंग आज़ादी का बिगुल सन 1857 ईस्वी को बच चुका था, लेकिन ये बात दुरुस्त नहीं है। इसका आगाज़ हज़रत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने बहुत पहले ही कर दिया था। फिर इसके बाद झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, बहादुर शाह ज़फ़र और इनके हम असर शौरा उदबा ने इस तसलसल को जारी रखा। इसके बाद महात्मा गांधी, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, पंडित जवाहरलाल नेहरू, खान अब्दुल गफ्फार खान, डॉक्टर रफ़ी अहमद क़िदवाई व दीगर अकाबरीन ने जंग आज़ादी की कमान संभाली। इस तरह 15 अगस्त सन 1947 ईस्वी को हमें आज़ादी जैसी नेमत नसीब हुई, लेकिन बदकिस्मती ये रही कि आज़ादी के फ़ौरन बाद ही हमारा मुल्क अज़ीज़ हिंदुस्तान तक़सीम हो गया, यानी एक नए मुल्क पाकिस्तान का वजूद भी अमल में आया। चूँकि हम हिंदुस्तान के रहने वाले हैं और इसी से मुताल्लिक़ बात करेंगे। आज़ादी एक ऐसी नेमत का नाम है जो हर दौर में इंसानी जानों का नजराना मांगती रही है। बग़ैर इसके कोई कौम इस दुनिया में सुरखरू न हुई न आइंदा हो सकेगी। मगर जदीद हिंदुस्तान में आज वक्फे से कुछ ऐसे हालात रूनुमा हो रहे हैं कि मुसलमानों को हुब्बुल वतनी से मुताल्लिक़ सबूत देने पड़ रहे हैं कि हमने इस मुल्क के लिए क्या क्या कुर्बानियाँ दी हैं और आइंदा क्या दे सकते हैं। अगर हम जिद्दोजहद आज़ादी के इब्तिदाई दिनों का जायज़ा लें तो ये बात आश्कार होती है कि वहाँ सिर्फ़ और सिर्फ एक ही नज़रिया कार फरमा नज़र आता है कि हमें ईस्ट इंडिया कंपनी के तसल्लुत से मुल्क अज़ीज़ हिंदुस्तान को आज़ाद करवाना है। लेकिन ज्यों ज्यों आज़ादी की ये मुहिम आगे बढ़ते गई, अंग्रेज़ों ने भांप लिया कि हिंदुस्तानियों को मजहबी खतूत पर तक़सीम करते हुए आज़ादी की जिद्दोजहद को कमज़ोर किया जाए। इसमें वो बहुत हद तक कामयाब रहे। यही वजह रही कि 15 अगस्त 1947 ईस्वी के बाद मुल्क अज़ीज़ हिंदुस्तान भी मजहबी खतूत पर तक़सीम हो गया। यहीं से हिंदुस्तानी मुसलमानों के आज़माइशों का सिलसिला भी चल पड़ा। मैं सिर्फ़ ये नहीं कहूँगा कि इस मुल्क में मुसलमान ही को मसाइल दरपेश हैं, ऐसा हरगिज़ नहीं। दीगर अक्सरियती और दीगर अक़लियती तबक़े को भी इसी तरह के मसाइल का सामना दरपेश है। हमारे अकाबरीन ने जो ख्वाब देखे थे कि मुल्क अज़ीज़ में तमाम को मसावियाना हुकूक़ बिला किसी तहफ़्फ़ुज़ात ज़हनी के फ़राहम होंगे, इसमें मज़हब का कोई दखल नहीं होगा। सबको अपने अपने अक़ायद के एतबार से इबादात के हुकूक़ हासिल रहेंगे। इसी तरह हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई शीर व शकर की तरह इस मुल्क में रहेंगे। आइन के
معمار ڈاکٹر بی آر امبیڈکر نے کچھ اس انداز سے دستور ہند کو مدون کیا کہ اس میں ملک کے تمام شہریوں کو یکساں حقوق حاصل رہیں گے، لیکن یہ خواب بھی شرمندہ تعبیر نہ ہو سکا۔ سن 47 سے جس نئے ہندوستان کی شروعات ہوئی، پھر 26 جنوری 1950 کو دستور ہند کا آغاز ہوا۔ آہستہ آہستہ ایک مخصوص طبقہ اپنی بالادستی کو قائم رکھنے کے لیے مختلف حربے اختیار کرتا گیا۔ یہی وجہ ہے کہ آج ہندوستان انتہائی انتشار کے دور سے گزر رہا ہے۔ آئے دن ملک عزیز میں خانہ جنگی جیسی صورتحال درپیش ہیں، کیونکہ جب حکومت اپنے اقتدار کے لیے مذہب کو بطور ہتھیار استعمال کرتی ہے تو وہاں جمہوریت کا خاتمہ ہونا طے ہو جاتا ہے۔ آج بدقسمتی سے ہندوستان بھی انہی خطوط پر گامزن ہے، بلکہ تیز رفتاری کے ساتھ چل پڑا ہے۔ آئے دن دستور ساز اداروں کو کمزور کیا جا رہا ہے، نظم و ضبط کی صورتحال ابتر ہو چکی ہے، انصاف رسانی جو ہمارے آئین کا بنیادی شق قرار پاتا ہے اسے محض مذہب کے ٹھیکیداروں نے کمزور اس لیے کر دیا کہ یہاں پر اکثریت کی بالادستی قائم رہے۔ یہی وجہ ہے کہ آئے دن انصاف کا سرعام قتل کیا جا رہا ہے۔ جدید ہندوستان میں اس کا آغاز اگر میں یہ کہوں تو بے جانا ہوگا، سن 2002 عیسوی کے گجرات فسادات سے ہوتا ہے۔ ہندوستان کی تاریخ کا یہ بدترین فساد اس لیے بھی قرار پاتا ہے کہ یہاں پر رحم مادر میں جو بچہ ابھی نمو پا رہا ہے اس کو بھی بخشا نہیں گیا۔ نیزے پر ماؤں کے پیٹوں کو چاک کر کے جو بچہ ابھی نمو کے مراحل سے گزر رہا تھا اسے نیزے پر لہرایا گیا۔ شاید ہی میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بدترین فسادات ہندوستانیوں نے کبھی دیکھے ہوں گے۔ اس سے قبل سن 1993 عیسوی میں بابری مسجد کی شہادت کے بعد فسادات کا ایک نیا دور جو شروع ہوا تھا، ہم کہہ سکتے ہیں کہ گجرات فسادات اس کا بام عروج قرار پاتا ہے۔ پھر اس کے بعد ایک مخصوص نظریے کے تحت ایک مخصوص جماعت مذہب کو بطور ہتھیار استعمال کرتے ہوئے بڑی تیزی کے ساتھ اپنے رائٹ ونگ نظریات کو ہندوستان کی معصوم عوام کے اذہان کو مسخر کرنے کے لیے استعمال کرتی رہی ہے، اور یہ سلسلہ آج بھی جاری ہے۔ مہنگائی، علاقائی عصبیت، لسانی تعصبیت، ان تمام مسائل کے بیچ آج ہندوستان کا زائد از 20 کروڑ مسلمان الجھا نظر آتا ہے، جنہیں کئی مسائل درپیش ہیں۔ ایک تو اپنے مذہبی عقائد کا تحفظ، ساتھ ہی ساتھ تہذیب و ثقافت کی حفاظت کے ساتھ یہاں پر صدیوں پرانی مسلمانوں کی جو شناخت رہی ہے، میری مراد اردو زبان بھی ہے۔ شاید ایسے ہی حالات کو پیش نظر رکھ کر اردو کے مشہور شاعر رگھوپتی سہائے فراق گورکھپوری نے کہا تھا، ہندوستان میں سمجھتا ہوں کہ تاج محل اگر منہدم ہو جاتا ہے تو اتنا بڑا نقصان نہیں ہوگا جتنا اگر اس ملک میں اردو زبان ختم ہو جائے تو اس کی روح کو شدید نقصان پہنچے گا۔ آج وقفے سے ایسے مسائل کو موضوع بحث لایا جا رہا ہے جس سے ملک کی دوسری اکثریت ششم و پنج میں مبتلا ہے۔ یہ محض اقتدار کے اصول کے لیے اور 6 ہتھ کنڈوں کے سوا کچھ اور نہیں۔ شاید فیض احمد فیض نے صبح آزادی، جن کی نظم بہت ہی مشہور و معروف ہے، ہندوستان کی آزادی کے بعد جو مسائل یہاں کی عوام کو درپیش ہوں گے انہی کو پیش نظر رکھ کر کہا ہوگا کہ یہ داغ داغ اجالا یہ شب گزیدہ سحر، یہ داغ داغ اجالا یہ شب گزیدہ سحر، وہ انتظار تھا جس کا یہ وہ سحر تو نہیں۔ یقیناً فیض کی نظم صبح آزادی یہاں کے سرمایہ دارانہ نظام کے ذہنیت کی
عکاس نظر آتی ہے، جہاں انسان کو صرف ایک مزدور کی صورت دیکھا جاتا رہا ہے۔ ان کے مسائل کو دور کرنا وہ اپنے لیے ایک خاتمے کے طور پر دیکھتے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ملک کی عوام ہندوستان کا جو آئین ہمیں مذہبی آزادی دیتا ہے اس پر عمل پیرا رہتے ہوئے امن و آشتی کو اختیار کریں۔ بھائی چارگی چونکہ ہمارا وصف خاص رہا ہے، اس کو فروغ دیں، تبھی ہم ایک نئے ہندوستان کو وجود میں لا سکیں گے، ایک ایسا ہندوستان جہاں کسی کی دل آزاری نہ ہو، ہر کوئی اپنے ملی و سماجی تشخص کے ساتھ بقائے باہم کے اصولوں پر کاربند رہتے ہوئے زندگی گزار سکے۔ ان کلمات کے ساتھ میں اپنی گفتگو تمام کرتا ہوں۔ اپنے دوست و ہوسٹ ڈاکٹر جہانگیر احساس کو دیں اجازت، آئندہ پھر کسی موقع پر آپ سے ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔ یس اے ڈکٹ ورکس، HVAC duct, commercial kitchen hoods and duct, fresh air duct, ventilation duct, all types of sheet metal works available, commercial kitchen hoods ducts and blower cleaning services. AMC also available. For best services, please contact on phone number 89783 37517, 89783 37517. Don't forget SA Ductworks.